अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू लेक्चर 2। ये जो नोट्स हैं ये आपके हैंड्स आउट से मॉडिफाई किए गए हैं ताकि आप इसको इजीली लर्न कर सकें और इजीली आप इसको याद कर सकें और अच्छे ग्रेड्स ले सकें। आज हमारा लेक्चर 2 है, इसमें भी है, इसमें हमने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट पढ़ना है कि सॉफ्टवेयर को हमने डेवलप कैसे करना है। ठीक है, द एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व इन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कैन बी ब्रॉडली डिवाइडेड इनटू टू मेजर कैटेगरीज। फर्स्ट इज़ कंस्ट्रक्शन एंड सेकंड इज़ मैनेजमेंट। पहले जो मॉड्यूल है उसमें हमने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को डिटेल से डिस्कस किया कि जिसमें हम सॉफ्टवेयर को डेवलप करते हैं। अब इसमें क्या है कि जब आपने सॉफ्टवेयर डेवलप करना है उसको हमने टू फेज़ में डिवाइड कर दिया। पहला है आपका कंस्ट्रक्शन और दूसरा आपका क्या है, मैनेजमेंट। ठीक है, कंस्ट्रक्शन क्या है कि इसमें क्या है, डूज डायरेक्टली रिलेटेड टू द डेवलपमेंट ऑफ द सॉफ्टवेयर। कि आपको नाम से हो रहा होगा कि इसका क्या ताल्लुक है, डायरेक्ट डेवलपमेंट से है। ठीक है, कि आपने इसको डेवलप कैसे करना है, सॉफ्टवेयर को रिक्वायरमेंट्स आपने गैदर करनी है, डिज़ाइन डेवलप करना है, कोडिंग और टेस्टिंग। ठीक है, रिक्वायरमेंट्स क्या है कि आपने उससे पहले पूछ लेना है, यूज़र से आपने पूछ लेना है कि जी उसको कि उसकी डिमांड्स क्या क्या है। ठीक है, डिज़ाइन आपने डेवलप करना है कि आपके सॉफ्टवेयर का डिज़ाइन क्या होगा, उसको कोड करना है और एंड में उसको टेस्ट कर लेना है कि जो डाटा आप देना चाह रहे थे, जो डेवलप आप करना चाह रहे थे, वो आपने डेवलप किया है या नहीं, वैसा आपको रिजल्ट मिल रहा है या नहीं। ठीक है, मैनेजमेंट क्या है कि मैनेजमेंट कह लें कि ये अम्ब्रेला एक्टिविटीज़ हैं कि ऐसी एक्टिविटीज़ हैं कि जिससे आप इम्पॉर्टेंट हैं। ठीक है, जो इम्पॉर्टेंट एक्टिविटीज़ होती हैं कि जो सिर्फ यूज़ होती हैं ताकि आप उसको स्मूथली रन कर सकें। ठीक है, और सक्सेसफुली परफॉर्म कर सकें। इसका जो ताल्लुक है ये आपकी मैनेजमेंट से है। ठीक है, जैसे आप कर लें कि प्रोजेक्ट प्लानिंग एंड मैनेजमेंट। आपने प्रोजेक्ट को पहले प्लान करना है और फिर उसको मैनेज करना है कि जी आपने एक प्लान बना लेना है कि आपका फर्स्ट टास्क ये है, सेकंड ये, थर्ड ये। कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट के अब आपने जो प्लान बनाया आप उसको कॉन्फ़िगर कैसे कर रहे हैं, उसको आप प्रैक्टिकल अप्लाई कैसे करेंगे। सॉफ्टवेयर क्वालिटी एश्योरेंस के इसमें क्या है कि आपने देखना है कि जो सॉफ्टवेयर है क्वालिटी का जो सॉफ्टवेयर की क्वालिटी है आप उसको कैसे अचीव कर सकते हैं, कैसे उसको मेंटेन कर सकते हैं। इंस्टॉलेशन एंड ट्रेनिंग के जो आपके यूज़र हैं वो उसको इंस्टॉल कैसे करेंगे, आप उनको ट्रेनिंग दे सकते हैं कि वो कैसे उसको इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, तो इसके लिए क्या है कि कंस्ट्रक्शन के लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पहले क्या करें, मैनेजमेंट के जो टास्क हैं वो अच्छे से परफॉर्म होंगे तभी जाके आप उसकी कंस्ट्रक्शन अच्छी कर सकते हैं। इन दोनों में जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास मैनेजमेंट के टास्क हैं। जब आप इसको अच्छे से परफॉर्म करेंगे तो आपकी जो है कंस्ट्रक्शन वो भी अच्छी होगी और आपका सॉफ्टवेयर क्या है, अच्छा डेवलप होगा। ठीक है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग फ्रेमवर्क है यहाँ पे कि द सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन मस्ट हैव स्पेशल फोकस ऑन क्वालिटी वाइल परफॉर्मिंग द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग एक्टिविटीज़। कि इसमें क्या है कि सबसे ज़्यादा हम किस पे फोकस करते हैं, अपनी जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है उस सॉफ्टवेयर की हम क्वालिटी पे फोकस करते हैं। ठीक है, तो ये फ्रेमवर्क है, इसमें आपके पास चार चीज़ें आती हैं। पहला है क्वालिटी फोकस, कि सबसे पहले आपने उसकी क्वालिटी पे फोकस करना है। ठीक है, और दूसरा क्या है कि आपने उसको टाइमली डेवलप करना है। ठीक है, जिस टाइम पे आपको यूज़र आपसे डिमांड कर रहा है आप उसके अंदर अंदर उसको डेवलप करके दें, और साथ जो उसकी क्वालिटी है आपकी जो प्रोग्राम की, आपके जो सॉफ्टवेयर की, उसको भी आपको अच्छा रखना है। प्रोसेसेस क्या आते हैं इसमें, आपके की प्रोसेसेस एरियाज़ यूज़ आते हैं सारे जितने भी, यानी कि प्रोसेसेस आपके पूरे सॉफ्टवेयर के डेवलपमेंट में हैं, जो भी डिलीवरेबल्स हैं, जो टास्क हैं आपके स्मॉल स्मॉल, तो वो आपके जो परफॉर्म हो रहे हैं वो सारे प्रोसेस के अंदर आ जाते हैं। ठीक है, मेथड क्या है कि अब जो टास्क हैं आपकी, जो आपने टास्क परफॉर्म करना है उनको कैसे परफॉर्म करना है, क्या तरीका आपने यूज़ करना है, कौन सी टेक्निक आपने यूज़ करके उसको परफॉर्म करना है। और अब ये जिस डिफरेंट सिचुएशन में आपकी डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ होती हैं, आप ये नहीं कह सकते एक ही टेक्निक को यूज़ करते हुए आप हर सिचुएशन को सॉल्व कर लें। नहीं, हर सिचुएशन में आपकी डिफरेंट टेक्निक होगी, डिफरेंट मेथड होगा। ठीक है, टूल्स के आप कुछ बीच में आपके पास टूल्स भी यूज़ होती हैं। ठीक है, चाहे जो सपोर्ट करते हैं आपके सॉफ्टवेयर को प्रोसेस करने के लिए, मेथड यूज़ क्वालिटी को कंट्रोल करने के लिए कुछ यूज़ होते हैं। ठीक है, कुछ ऑटोमेटेड होते हैं, कुछ सेमी ऑटोमेटेड होते हैं कि जो खुद वर्क करते हैं, या कुछ में आपकी जो एफर्ट्स है वो भी लगती है। ठीक है, ये कुछ टूल्स भी आपको इसमें यूज़ करने पड़ते हैं। तो ये एक डायग्राम है जिसमें देखें, पहला है आपका मेथड है, प्रोसेस है और क्वालिटी फोकस और टूल। इन चारों को मिल के आपका जो टास्क है वो सेट हो रहा है और टास्क पे आपका है जो अच्छे से आपका जो सॉफ्टवेयर है वो डेवलप होगा।
اس کے بعد ہم نے پڑھنا ہے کہ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ لوپ ہے اس میں، کہ جب آپ سافٹ ویئر ڈیولپ کر رہے ہیں تو اس پہ آپ کے کچھ سٹیپس انکلیوڈ ہوتے ہیں. پہلا ہے آپ کا پرابلم ڈیفینیشن. اس میں اپنے پرابلم کو ڈیفائن کرنا ہوتا ہے کہ پرابلم ہے کیا، کہ کس کے لیے آپ سافٹ ویئر ڈیولپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے آپ اگر ایگزامپل لے لیں تو آپ جس طرح آپ میتھ کی کوئی کوشچن کی ایگزامپل لے لیں کہ اگر آپ نے کوئی کوشچن دیا گیا ہے تو اب آپ نے اس میں پڑھنا ہے اور اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اس میں فائنڈ کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ نے ویلیو آف ایکس کو اس میں فائنڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ ٹیکنیکل ڈیولپمنٹ میں آ جائیں کہ یہ فرسٹ اسٹیج ہے ڈیولپمنٹ کا، جس میں آپ نے پریکٹیکل پرفارم کرنا ہوتا ہے. اس میں آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ کون سی ٹیکنیک یوز کرتے ہوئے آپ اس پرابلم کو سالو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ دیکھیں اگر آپ کو پتہ چل گیا کہ جی آپ نے ویلیو آف ایکس فائنڈ آؤٹ کرنی ہے تو آپ دیکھیں گے اس میں فارمولا کون سا لگ رہا ہے، کوڈریٹک فارمولا لگ رہا ہے یا کوئی بھی فار ایگزامپل کوئی بھی فارمولا لگ رہا ہے تو آپ نے وہ سلیکٹ کر لینا ہے اس کا. ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا ہے کہ آپ نے سولوشن انٹیگریٹ کرنا ہے. آلسو ایگزسٹنگ سسٹم انٹیگریٹ ود آور نیو سسٹم ایٹ دس اسٹیج. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو جو نیو سسٹم ہے آپ نے اس کو چلا کے آپ نے اس کو رن کر کے دیکھ لینا ہے کہ جو نیو سسٹم ہے آپ کا وہ صحیح کام کر رہا ہے یا نہیں، اس میں کوئی ڈیفیکٹ تو نہیں آ رہا. اسٹیٹس کیو کیا ہے کہ اس میں کیا ہے کہ جب آپ کا جو سسٹم ہے وہ سکسیزفلی ڈپلائی ہو جائے اور اگر یوزر کہے کہ جی نہیں ہاں اس میں مجھے یہ چینجنگز چاہیے تھی، یعنی کہ اگر وہ ڈپلائی ہو گیا نیو سائٹ پہ نیو چینجنگ میں تو اس کو ہم نے کیا کر دیا، یعنی کہ انسٹال ہو گیا تو اسے ہم کیا کہیں گے، اسٹیٹس کیو کہیں گے. ٹھیک ہے، لیکن اگر اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں ہمیں یہ ریکوائرمنٹس چینج کرنی ہے، ہم نے نیو ریکوائرمنٹس ایڈ کرنی ہے، تو وہ بھی اس اسٹیپ میں آتا ہے. تو اگر وہ ایسا کچھ کہیں تو آپ کو یہ دوبارہ سے جو ہے اپنا جو ہے پروسیس سٹارٹ کرنا پڑے گا. سلوشن میں انٹیگریٹ کیا کہ آپ اس میں امپلیمنٹ کرتے ہیں سلوشن. ٹیکنیک میں آپ اس کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کون سی ٹیکنیک یوز کرنا ہے، اور سلوشن انٹیگریٹ میں آپ اس پہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اس پہ آپ پرفارم کرتے ہیں، پریکٹیکل پرفارم کرتے ہیں اپنے سسٹم میں. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھ لیں آپ کا پہلا ہے پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن، پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. ٹیکنیکل ڈیولپمنٹ، ٹیکنیک کون سی یوز کرنی ہے آپ نے وہ دیکھنا ہے. سلوشن انٹیگریشن کے سلوشن کو آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے، سلوشن پرفارم کرنا ہے. اس کے بعد اسٹیٹس کیو ہے کہ آپ نے اس کو ٹیسٹ کرنا ہے. اگر اس میں کوئی پرابلم آ گئی ہے آپ اس کو دوبارہ چینجنگ کریں گے تو دوبارہ یہ پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن کی طرف چلا جائے گا. ٹھیک ہے، سافٹ ویئر کنسٹرکشن سافٹ ویئر کنسٹرکشن آ گئی ہے کہ اس میں کیا ہے کہ یور ونس لک ایٹ دا کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز کو بھی دیکھ لیتے ہیں. اس میں آپ کا کیا کوشچنز ہوں گے تو اس کے پرسپیکٹیو سے کہ واٹ از دا پرابلم ٹو بی سالوڈ، کہ کون سی پرابلم ہے وہ سالو کر رہے ہیں، اس کی کریکٹرسٹکس کیا ہیں. ٹھیک ہے، اس میں اینٹیٹیز کون کون سی ہوں گی، کون سی آپ کو اینٹیٹیز کے خود سے بنانی پڑیں گی. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کیا آتا ہے کہ وہ سپورٹ یعنی کہ اس کی پرفارمنس کیسی ہونی چاہیے، وہ لانگ ٹرم کے لیے چلے یا پھر آپ اس سے کہہ سکتے ہیں اس کی کوالٹی کیسے ہونی چاہیے. یہ ساری جو ہیں یہ آپ کے جو ہے سافٹ ویئر کنسٹرکشن کے اندر آتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے سافٹ ویئر انجینئرنگ فیز. اس میں کیا ہے آپ کے پاس 4 چیزیں ہیں، وی این، ڈیفینیشن اور ڈیولپمنٹ، مینٹیننس. وی این کیا ہے کہ آپ کا گول کیا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے کوئی بزنس کریٹ کرا ہے تو آپ کے اس کو اچیو کرنے کا گول کیا، مقصد کیا، آبجیکٹو کیا ہے. اس میں ڈیفینیشن کیا ہے کہ جی ہیئر وی ایکچولی ریلائز اور automate the VN develop in first phase. Here we determine what are the activities and things include، کہ کون سی ایکٹیویٹیز اور کون سی چیزیں آپ کو چاہیے ہوں گی اس VN کو اچیو کرنے کے لیے. ڈیولپمنٹ کیا ہے کہ we should be design of the system. اس میں آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ پریکٹیکل پرفارم کرتے ہیں اور اس سسٹم کو آپ ڈیولپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور مینٹیننس کیا ہے کہ اس میں کیا کرتے ہیں آپ اس میں اگر کوئی مینٹیننس کی ضرورت ہے، اس میں کوئی ڈیفیکٹ آپ نے ریموو کرنا ہے یا کہ انہینسمنٹ کرنی ہے تو وہ اس پروسیس میں ہوگا. پہلے آپ نے وی این میں آپ نے اپنا گول فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، اپنا یعنی کہ آبجیکٹیو دیکھنا ہے کہ آپ نے کرنا کیا، پر ریزن آپ نے ڈھونڈنا ہے. اور ڈیفینیشن میں آپ نے دیکھنا ہے کہ اس میں کون کون سی ایکٹیویٹیز ہیں، کون کون سی جو چیزیں ہیں وہ انوالو ہوئی ہوئی ہیں، اس کو آپ نے فردر ڈیٹیل سے لرن کرنا ہے اپنی پرابلم کو. ڈیولپمنٹ میں کیا ہے کہ آپ نے اس میں دیکھنا ہے اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے اور اس کو آپ ٹیسٹ کیسے کریں گے. ڈیزائن آپ نے کرنا ہے یعنی کہ سسٹم کو ڈیزائن کرنا ہے اس میں. اور مینٹیننس میں دیکھنا ہے کہ اگر اس میں کوئی ڈیفیکٹ آ گیا تو اس کو آپ نے ریموو کیسے کرنا ہے، یا کوئی آپ نے انہینسمنٹ کرنی ہے تو اس کو آپ نے انہینس کیسے کرنا ہے. مینٹیننس کیا ہے کہ مینٹیننس میں کیا ہوتی ہے کہ آپ نے اس میں دیکھنا ہوتا ہے کہ جو آپ کا سسٹم ہے اس کا کریکٹ ہے، اس میں کوئی ایرر تو نہیں ہے. اور انہینسمنٹ اگر اس کو انہینسمنٹ کی ضرورت ہے ہم تو اس
انہینسمنٹ بھی اس میں کرتے ہیں، یعنی کہ کوئی فیچر آپ نے ایڈ کرنا ہے تو وہ بھی ایڈ کرتے ہیں ہم اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ جب مینٹیننس کی طرف جاتے ہیں تو وہ اس کی ریئل جو اس کی پرائز ہے یا جو ریئل کاسٹ ہے اس سے وہ 2 یا 3 ٹائمز زیادہ ہی ہوتا ہے۔ جس میں آپ کو اگزامپل دی گئی ہے کہ 1975 میں ایک جو تھا جو یہ ایک سسٹم بنا ہوا ہے اس میں اس کو کیا ہے $30 پر لائن دے رہی ہے، لیکن جب اس نے مینٹیننس کروایا ہے تو اس کو $4000 پر انسٹرکشن دینا پڑ گیا ہے۔ تو جب آپ مینٹیننس پہ آتے ہیں تو آپ کی جو کاسٹ ہے وہ بھی بڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اوکے، اللہ حافظ اسٹوڈنٹس، ہوپ سو آپ کو اچھا سمجھ آیا ہوگا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ماڈیول پہ۔